شہدا ہیں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں دین کے خاطر اپنی جانیں قربان کر دی. وہ صالحین اور اولیاء کرام. تو انہی کا راستہ صراط مستقیم اللہ تعالیٰ. تو ان لوگوں کا راستہ میں اختیار کرو جن پہ اللہ کا غضب نازل ہوا ہے, جن سے اللہ ناراض ہے, اور جو گمراہ ہو گئے ہیں, بھٹک گئے ہیں, راستے سے دور ہو گئے ہیں, وہی راستے سے دور ہیں جو نبیوں, صدیقوں, اولیاء کرام اور شہدا سے دور ہیں, اور وہی سیدھے راستے پر ہیں جو انبیاء کرام اولیاء کرام سے قریب ہیں, ان کے دامن سے وابستہ ہیں, ان سے فیض حاصل کر رہے ہیں, ان کی خدمت کر رہے ہیں, ان کی اطاعت کر رہے ہیں, ان کی فرمانبرداری کر رہے ہیں. تو تبارک تعالیٰ ہمیں آپ کو سب کو اس صراط مستقیم پر جو مونا ملینی کا راستہ ہے, زمینوں سے جیتوں زندگی کا راستہ ہے, کسی پر ہمیشہ قائم رکھے اور گمراہوں کے راستے سے ہمیں ہمیشہ محفوظ رکھے. ہماری دنیا میں ہمارے ہماری آخرت کا